مراجعہ فرمائیے. عرض ہے. کیا بات ہے, واہ واہ بہت خوب. اوہ ماری ڈالو گے. ببر شیر گپتا جی ایک دم گورے گورے مکھڑے پہ کالا کالا چشمہ پہن کے آئے ہیں. مکھڑا گورا تو نہیں ہے پھر بھی میں نے بولا ہے. نہیں نہیں میں تو اسمارٹ ہوئی. چلیے آپ عرض کیجیے. ہاں لیجیے. تو ارج ہے. چلیے بولیے. یوں تو واہ واہ یوں تو وہ واہ واہ یوں تو وہ یوں تو وہ شوق سے شوقین ہے. ہاں شوقین ہے. یوں تو وہ شوق سے پراٹھے مولی کے کھاتے ہیں. یہ ہمارا نا یہ مولی دار سے رہی. وہ کیا کھاتے ہیں آپ ہی کھاتے ہیں. یوں تو وہ شوق سے پراٹھے مولی کے کھاتے ہیں. واہ واہ کیا بات. اور اتنے ہی شوق سے ڈبل شوق. یوں تو وہ شوق سے پراٹھے مولی کے کھاتے ہیں. واہ واہ. اور اتنے ہی شوق سے پھر وہ انگارے برساتے ہیں. کسی کی پھٹے میں پیر نہ ڈالیں.